आदाब अर्ज़ है। रिपोर्टर्स 21 में आपको खुशामदीद कहते हैं। जनाब, एक बड़ा इशू है और बड़ी बात है, बड़ी अपडेट हुई है शहरी सिंध से, और वो ये है कि मुत्तहिदा कौम मूवमेंट बहादुराबाद यानी बहादुराबाद माइनस अल्ताफ़ ग्रुप ने ये फ़ैसला किया है कि जनाब अब वफाकी हुकूमत को सख्त पैगाम दिया जाए, सख्ती से बात की जाए उनसे, और इस हवाले से उन्होंने अपनी जो मेंबरान असम्बली हैं उनसे इस्तीफ़े जमा लेने शुरू किए हैं। मतलब ये वैसे आपस की बात ये है कि इस्तीफ़े पहले से मौजूद होते हैं, ताहम एक नुमाइशी बात होती है कि जनाब हमने इस्तीफ़े लेने शुरू किए हैं। ये मतलब इसके एक और एक वजह ये भी होती है कि जनाब प्रेशर देना होता है। तो जनाब मरदमशुमारी के मसले को लेकर मुत्तहिदा कौम मूवमेंट बहादुराबाद ने एक सख्ती के साथ पैगाम जो है वफाकी हुकूमत की जानिब किया है, और ईद के 34 दिन आज एक अहम इजलास बहादुराबाद में हुआ है, जिस इजलास के अंदर खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब मौजूद थे। इस इजलास के अंदर जनाब नसरीन जलील साहबा बैठी थी, उनके दाएं जानिब एक जानिब जनाब डॉक्टर फारूक सत्तार बैठे थे। इसी तरह उनके बराबर में अगर हम देखें तो मुस्तफ़ा कमाल और अनीस ख़ान खानी मौजूद थे। और फिर अगर हम आगे जाएँ तो फिर आपको अमीनुल हक साहब भी मिलेंगे, और जितनी भी मरकज़ी क़यादत है, इसी तरह जो कुछ लीगल एक्सपर्ट भी वहाँ पे मौजूद थे। और एक जो है इजलास हुआ, और इजलास के अंदर मरदमशुमारी को लेकर बड़ी बात की गई। और मरदमशुमारी पर सबसे ज़्यादा हमने देखा कि वहाँ पे यानी जो हमारी सोर्सेज हैं उनके मुताबिक मुस्तफ़ा कमाल ने बड़ी मुस्तनद और मुदल्लिल बात की, और मुस्तफ़ा कमाल ने बताया कि जनाब क्या क्या मामला इस वक्त चल रहे हैं। इसके साथ साथ जो मुत्तहिदा कौम मूवमेंट ने अपनी यानी बहादुराबाद ने जो अपना एक एलामिया जारी किया है, या जो मीडिया को कन्वे की गई हैं बातें कि वो इस बातों को लेकर, इस मुद्दे को लेकर उठाएं, तो उसमें एक फ़िगर जो कि मुस्तफ़ा साहब या दीगर लोग देते रहे हैं कि जनाब 25 लाख से ज़ायद लोग जो हैं उनको जो है वो गिना ही नहीं गया है। इसी तरह बड़ी इमारतें हैं, कसीर मंजिला इमारतें हैं, उनको नहीं गिना गया है, या उनमें से सिर्फ किसी एक घर को चुन के और पूरी बिल्डिंग को एक बिल्डिंग करके, या कराची के अंदर जो पोर्शंस के इशूज़ हैं उनको नज़रअंदाज किया है। तो इस वजह से ये मरदमशुमारी मुकम्मल नहीं है, और वफाकी हुकूमत को ये पैगाम ये इस्तीफ़े ये पैगाम दे रहे हैं कि हम हुकूमत से बाहर आ सकते हैं। यानी कि पीडीएम की हुकूमत, जो कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के इन वोटों के सहारे मौजूद है, वो हुकूमत से बाहर अगर आ जाते हैं तो फिर ये पीडीएम की हुकूमत कहाँ खड़ी होगी। और अगर जब पीडीएम की हुकूमत गिर जाएगी तो फिर इंतखाबात और ये तमाम मामला, यानी एक नया इम्तिहान मौजूद होगा, सर पे मौजूद है पीडीएम की हुकूमत के मियां शहबाज शरीफ साहब के साथ और आसिफ अली जरदारी साहब के साथ भी, क्योंकि असली तौर पे हुकूमत को अगर हम देखें तो यही दो लोग चला रहे हैं। लंदन से मियां साहब ने मियां नवाज शरीफ, और यहाँ से आसिफ अली जरदारी साहब। तो जनाब ये बड़ा मुद्दा है जो कि अभी खड़ा होने को है। सुप्रीम कोर्ट का इम्तिहान वैसे ही इस वक्त वफाकी हुकूमत को सामना करना पड़ रहा है, पीडीएम की हुकूमत को। और उसके बाद अगर मुत्तहिदा कौम मूवमेंट ये जो दावे कर रही है, ये जो बातें कर रही है, अगर वो उसमें सच्ची है, गो के माजी में भी इस तरह के दावे और बातें हमने सुनी हैं, ताहम उनमें हकीकत में अगर हम देखें तो कोई अमल नहीं हुआ है, तो अगर ऐसा है तो फिर ये बात ख़ासी मुश्किल होगी मुत्तहिदा कौम मूवमेंट के बाहर आने के बाद कि पीडीएम की हुकूमत बच पाए, या पीडीएम की हुकूमत जो है वो संभाला उसको लग जाए, क्योंकि उसके बाद फिर मामलात और मज़ीद ख़राब होंगे। तहम मुत्तहिदा कौम मूवमेंट बहादुराबाद, यानी वो ग्रोह जो कि अल्ताफ़ हुसैन साहब से जिसने अपने आप को माइनस किया है, वो पूरे तमाम ग्रोह मर्जर हुआ है, उनका इत्तेहाद हुआ है। उस हवाले से जो मैंने 2-3 लोगों से, दोस्तों से रब्ता किया, तो उनका ये कहना है कि जनाब ये भी इस पोजीशन में नहीं है कि ये इत्तेहाद से बाहर आएँ, क्योंकि ये अपने फ़ैसले करने के लिए आज़ाद नहीं हैं। और क्योंकि ये अपने फ़ैसले करने के लिए आज़ाद नहीं है, कुछ अपने बुज़ुर्गों से मशवरे लेते हैं, और वो बुज़ुर्ग उनको क्या इजाज़त देते हैं इसका अंदाज़ा सबको है कि वो बुज़ुर्ग इस वक्त उनको हुकूमत से बाहर आने को नहीं कहेंगे। और अब दूसरी चीज़ क्या है? दूसरी चीज़ ये है कि जनाब बहादुराबाद पर ये दबाव है कि जो हाफ़िज़ नईम साहब हैं वो बहुत सख्त ज़बान इस्तेमाल कर रहे हैं, इस मरदमशुमारी को, सेंसस को, खाना शुमारी को, सबको लेकर बहुत सख्त ज़बान इस्तेमाल कर रहे हैं, संगीन इल्ज़ामात आयद कर रहे हैं। और वो इल्ज़ामात इसी तरह के हैं जैसे कि माजी के अंदर अल्ताफ़ हुसैन साहब ने भी कई दफ़ा हमने देखा कि वो किया था, और उस वक्त भी जमात इस्लामी यही बात करती थी, लेकिन ख़ास नरम अंदाज में बात करती थी कराची के मुद्दे को लेकर। लेकिन अब वो हाफ़िज़ साहब को अगर हम देखें तो वो भी कहते हैं कि हमें मुलाज़मतों में हक़ नहीं मिल रहा शहरी सिंध को, और बहुत सारी चीज़ें वो ऐसी उठा रहे हैं जिसकी वजह से उनकी पजीराई बढ़ती चली जा रही है। और इस वक्त शहरी सिंध की सबसे, और ख़ुसूसन कराची की सबसे बड़ी जमात अगर कोई है तो वो हाफ़िज़ नईमुर रहमान साहब की जमात इस्लामी है।
اور اس کے بعد اگر ہمیں دیکھ رہے ہیں بلدیاتی الیکشن میں تو وہ پی ٹی آئی نظر آ جاتی ہے یا ہمیں کوئی اور نظر آ جاتی ہے. تاہم متحدہ قوم یا بہادر آباد نے جو بائیکاٹ کیا ہے وہ بائیکاٹ کی وجہ یہی قرار دیا جا رہا تھا کہ صورتحال بہت بری تھی, اور آصف علی زرداری صاحب نے خود کہا کہ ہم چاہتے تھے کہ متحدہ قوم بہادر آباد جو کہ مانس الطاف مرجر ہے وہ اقتدار میں ہوتی. ہماری خواہش تھی کہ وہ لوگ ہوتے, ہم نے ان کو سپورٹ بھی کیا, لیکن ان کی تیاری مکمل نہیں تھی. یہ ہم نے اپنے ولاگس میں بھی اس سے قبل بات رکھی تھی, اور وہی ہوا کہ اس میں انہوں نے پارٹیسپیٹ اسی چکر میں نہیں کیا, اور پارٹیسپیٹ نہیں کرنے کی وجہ سے ان کی نمائندگی اور صفر ہو گئی. اسی طرح اگر ہم بات کریں پاکستان تحریک انصاف کی, تو انہوں نے بھی مردم شماری کے مدعے کو لے کر سخت زبان استعمال کر رہے ہیں. گو کہ وہ تو مسلسل ہی سخت زبان استعمال کر رہے ہیں, اصل اپوزیشن اس وقت وفاقی حکومت کے وہی ہیں. تاہم اس معاملے کو لے کر اب جو ایم کیو ایم کے اندر وہ سیکشن ہے, یعنی مصطفیٰ کمال صاحب کا سیکشن یا پی ایس پی سے آئے ہوئے وہ لوگ ہیں, وہ چاہتے ہیں کہ احتجاج کے لیے سڑکوں پہ آئے جائیں اور کراچی کو بتایا جائیں کہ کراچی کا جو اصل مسئلہ ہے یا کراچی کا جو اصل مدعا ہے وہ ابھی بھی ہم ہی لوگ لڑ سکتے ہیں اور کوئی نہیں لڑ سکتا. یعنی ان کے جو اس وقت اصل الائنس ہیں, اصل جو مطلب ان کے جن کا مقابلہ چل رہا ہے, تو کراچی کے اندر اگر شہری سندھ کے بورڈ سے متعلق ہے تو وہ حافظ نعیم صاحب ہیں اس وقت, اور جناب بہادر آباد ہے. کیونکہ متحدہ قوم الطاف گروپ جن کو اس وقت سب سے زیادہ ہم سمجھتے ہیں کہ پذیرائی ہے, یا ان کے حوالے سے ان کے فالوور بہت زیادہ ہیں, لیکن ان کو سیاسی طور پر سرگرمیوں کی اجازت اعلانیہ یا غیر اعلانیہ طور پہ نہیں ہے, یا ہمیں لگتا ہے کہ ان کو جب وہ سیاسی سرگرمی کرتے ہیں تو ان کو الاؤ نہیں کیا جاتا. اس حوالے سے اب یہ جو ہے وہ بڑا پریشر تھا ان کے کارکنان کی جانب سے جو کہ بہادر آباد کے ہیں کہ جناب آپ سڑکوں پہ آئیں, اور اب یہی بات آج کے اجلاس میں آئی ہے کہ جناب ہمیں سڑکوں پہ نکلنا ہوگا, ہمیں پروٹیسٹ کرنا ہوگا, اور پروٹیسٹ کے بعد ہمیں جو ہے وہ اس حوالے سے ایک راستہ اپنانا پڑے گا. نہیں تو اگر ہمیں جس قدر کم گنا گیا ہے یہ شہری سندھ کو, تو یہ ہمارا اوریجنل ووٹ بینک ہے, اور اگر اسی طرح کی صورتحال رہی تو ہمارے لیے خاص سے مسائل ہو جائیں گے. نہ صرف نمائندگی کم ملے گی اسمبلیوں میں, بلکہ جو وسائل کم ملیں گے, جس کے باعث اگر کوئی شہری انتظامیہ کا بھی کوئی بھی ہو, چاہے کوئی سے بھی کسی بھی قسم کا سسٹم ہو, اس کے اندر کسی بھی میئر کے لیے یا ڈپٹی میئر کے لیے, چاہے وہ ناظم کا سیٹ اپ ہو, میئر کا سیٹ اپ ہو, اس کے اندر کسی کے لیے بھی کراچی کا نظم و نسق چلانا مشکل نہیں, ناممکن ہوگا. اور اسی وجہ سے سارے لوگ آوازیں بھی بلند کر رہے ہیں. تاہم اب تڑی لگا دی ہے, دھمکی لگا دی ہے کراچی کی زبان میں متحدہ قوم نے یا بہادر آباد گروپ نے, اور بہادر آباد گروپ یہ کہتا ہے کہ وفاقی حکومت اس حوالے سے اپنا فیصلہ کر لے کہ اس نے کیا کرنا ہے, اور اس حوالے سے وہ اپنے پیغام بھیجا دیں. یاد رہیں اس سے قبل وزیر اعظم پاکستان سمیت تمام لوگوں تک ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی سمیت دیگر لوگ اپنی آوازیں پہنچا چکے ہیں, جیسے کہ جماعت اسلامی کے سراج الحق نے پہنچائی اور دیگر لوگوں نے پہنچائی. تاہم اس پر کوئی عمل نظر نہیں آیا ہے. اب اگر ہم حافظ صاحب یا جماعت اسلامی کی بات کریں تو انہوں نے یاد رکھے کہ دھرنا دیا تھا یا انہوں نے ایک پروٹیسٹ کیا تھا گورنر ہاؤس کے باہر, اور یہ کہا تھا کہ گورنر صاحب پکوڑے نہ تلیں, آپ وفاق کے نمائندے ہیں, آپ ہماری آواز وہاں پہنچائیں, یعنی شہری سندھ کی آواز وہاں بلند کریں. تاہم اس تمام پریشر کے بعد اب جب بہادر آباد نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ سڑکوں پہ آئے گی, وہ بات کرے گی, تو دیکھنا یہ ہے کہ وہ کیا کرتے ہیں. ذرائع کہتے ہیں کہ بہادر آباد کے اندر ابھی اتنا دم نہیں ہے کہ وہ وفاقی حکومت سے باہر آ جائیں, کیونکہ ان کو اجازت نہیں ملنی اور وہ اپنے فیصلے خود کرنے والے نہیں ہیں. ذرائع یہ کہتے ہیں کہ صرف اور صرف یہ پریشر ٹیکٹکس ہے, اور کسی بھی وفاقی وزیر کی جانب سے رابطہ کرنے پر یہ جتنا بھی جو برائی کا پہاڑ بنایا گیا ہے یہ ڈھہ جائے گا, اور ایک وفاقی حکومت کے کام بندہ یعنی کوئی بھی ایک وفاقی وزیر مسلم لیگ نون کا ایک بڑا رہنما کو ان سے مذاکرات کرے گا اور کچھ ٹائم مزید لے لیا جائے گا. لیکن اگر بہادر آباد سڑکوں پہ آتی ہے تو یقینی طور پر اس کا فائدہ جو ہے وہ شہری سندھ کے لوگوں کو ہوگا. شہری سندھ کو گننا ضروری اس لیے ہے, یا پورے سندھ کو یا پورے پاکستان کو صحیح گننا اس لیے ہے کیونکہ اسی کی بنیاد پر آپ کی نمائندگی کی تو ہوتی ہی ہوتی ہے, تاہم اس کی بنیاد پہ سب سے بنیادی وسائل جو ہیں وہ تقسیم ہوتے ہیں. آپ کو اسی حساب سے بجٹ ملتا ہے, آپ کی سڑکوں کی مرمت کا, آپ کو پانی اسی لحاظ سے ملتا ہے, آپ کی بجلی پھر اسی لحاظ سے تیار کی جاتی ہے, یا بجلی اسی لحاظ سے سپلائی ہوتی ہے. ہر چیز کا معاملہ جو ہے وہ اس مردم شماری پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ دعوے تو آپ نے کر دیے ہیں, میڈیا کو آپ نے پیغام بھی بھجوا دیا ہے, یا میڈیا کے تھرو ایک پریشر بھی کریٹ کرنے کی بہادر آباد کوشش کر رہا ہے, اور اس کے ساتھ ہی ڈیجیٹل میڈیا پہ بھی اس وقت کوشش کی جا رہی ہے, سوشل میڈیا پہ بھی کوشش کی جا رہی ہے اس مدعے کو اٹھانے کی اور وفاقی حکومت کو ڈرانے کی کہ ہم باہر آ سکتے ہیں. کیا
متحدہ قوم موومنٹ بہادر آباد جو اپنا آپ کو متحدہ قوم موومنٹ کہتی ہے وہ اتنا بڑا فیصلہ لے سکتی ہے؟ آپ بھی اس حوالے سے اپنی فیڈ بیک سے ہمیں آگاہ کر سکتے ہیں کہ کیا اتنا بڑا اقدام وہ بنا کسی سے پوچھے، یعنی بزرگوں سے پوچھے، وہ اٹھائیں گے یا نہیں اٹھائیں گے؟ اپنے فیڈ بیک سے ہمیں آگاہ کیجیے گا۔ ہمارے چینل کو آپ نے لائک کرنا ہے جناب، سبسکرائب کرنا ہے، ہماری ویڈیوز کو شیئر کرنا ہے۔ آپ کا بہت شکریہ، اور ہمارے وہ دوست جن کی گھر پہ بیٹھ کے میں ولاگ کر رہا ہوں ان کا بھی بہت شکریہ، کیونکہ رپورٹرز 21 پلیٹ فارمس مجھے کہا کہ اس کے اوپر اپنا انالیسس دیں، تو وہ میں نے اس پر اپنا تجزیہ رکھا ہے۔ اپنے فیڈ بیک سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا، اور ہماری ویڈیوز کو لائک کیجیے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور شیئر کیجیے۔ آپ کا بہت شکریہ، آداب عرض ہے۔